بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ایک اور کراچی والے کو فکسٹ کی جانب سے روزگار دیا جا رہا. انہوں نے درخواست جمع کرائی تھی. یہ پہلے ایمبرائڈری کا کام کرتے تھے کسی جگہ, تو ان کی کمر میں تکلیف آنے کی وجہ سے یہ گھر بیٹھ گئے. پچھلے 2 سال سے گھر بیٹھے. ان کے گھر پر ان کا بڑا بھائی ایک شخص کمانے والا ہوتا اور اخراجات زیادہ ہوتے, بجلی کے بل, گھر کا کرایہ وغیرہ, تو ان کے لیے ناممکن ہو گیا گزر بسر اس وقت. ایسے میں فکسٹ کو درخواست جمع کرائی. فکسٹ آئی مدد کو, ڈونرز کی مدد سے, اللہ کی مدد سے یہ سامان ہم نے ان کو دیا, یہ کیبن ان کو پرووائڈ کیا. جس کو بھی یہ دیتے پراپر ویریفائی کرتے کہ یہ حقدار ہے, مستحق ہے, اور ساتھ ہی بعد میں یہ بھی چیک کرتے کہ یہ کاروبار صحیح کر رہا ہے یا نہیں, جو امانت دی ہے بھائی کو اس کا صحیح استعمال ہو رہا ہے یا نہیں, یہ پراپر ہم بعد میں بھی چیک رکھتے اور ڈونرز کو بھی آگاہ رکھتے. ہم جتنی بھی یہ ویڈیوز بنا رہے ہیں اسی ویڈیوز کی مدد سے لوگ آتے, اسٹوڈنٹس آتے, مختلف سول سوسائٹی کے لوگ آتے, وہ کہتے ہیں کہ فلاں شخص کو روزگار دینا ہے, ہم آپ کو قیمت ادا کریں گے, آپ روزگار پہنچا دیں, آپ تحقیق کر لیں, اس شخص تک یہ روزگار پہنچا دیں. تو یہ کام بڑھ رہا ہے ہمارا, اور ایسے لوگوں کو جو حق حلالی روزگار کے لیے عزم رکھتے فکسڈ سے رابطہ کرتے, ان لوگوں کو ہیروز کے طور پہ پیش کرنا. بھائی مجھے یہ بتائیں کہ پہلے یہ کام کیے آپ نے یا کوئی آپ کو آئیڈیا ہے اس کا کتنی آمدنی ہونی ہے؟ جی بالکل آئیڈیا ہے مجھے, میں اپنے دوستوں کے ساتھ دیکھتا تھا فراغت کے وقت میں, تو کم سے کم بھی اس پہ نارمل بھی اگر یہ چلے گا تو 1500 تو مست بچا کے دے گا ان شاء اللہ. تو یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ مہینہ جو ہے وہ 35,000-40,000 آمدنی ہونی ہے؟ جی بالکل 35,000-40,000 کی آمدنی. اللہ کرے گا انشاءاللہ. اور بس آپ نے دیکھیں محنت کرنی ہے.